दोस्तों आज से पहले मैं जो आपको दिखाता था ना M1, मैं आपको कहता था कि M1 स्टार्ट हमारे घर के करीब होता है, तो M1 यहाँ से स्टार्ट होता है। ठीक है, ये इसका रास्ता है, वो रिंग रोड है और यहाँ से M1 स्टार्ट होकर सीधा जाता है। ठीक है, और यहाँ पर ये देखे कुछ लिखे भी हुए हैं, आप पढ़ लें। BRT में अगर हम जाए तो बहुत ही ज़्यादा टाइम लग जाएगा उसका भी। ये क्या कर रहा है वे? बाबा जी बैठा हुआ है, बाबा जी लोग सिस्टम होता है। ये देखे गाड़ी उस साइड से आ रहे हो, बाबा जी इस साइड से जा रहा है। होटल है जुंगड़ा होटल। ठीक हो गया, ये सामने है TCS दफ्तर। ठीक है, देख रहे हो ये इस साइड पर। आप लोग कमेंट बॉक्स में मुझे अभी बताएं मैं कहाँ जा रहा हूँ। ठीक है, बाकी यहाँ पर गाड़ियाँ वगैरह खड़ी है। ये कि सामने रेलवे फाटक का व्यू, इस साइड पर भी रेलवे फाटक, ऊपर पुल। पहले मैं इसी रास्ते से बिल्कुल बिल्कुल बारीक सी गली है, इसमें सिर्फ और सिर्फ नहीं आ रहा हूँ। मेरी शक्ल आपको नज़र आ रही है। वाला पेट्रोल पम्प है। ठीक है, और मैं यहाँ पर पेट्रोल पम्प का काम करता हूँ, यानी कि दोस्तों टाइम 8:18 हो रहा है। ठीक है, मैं आ गया हूँ पेट्रोल पम्प पर। ये ऊपर का व्यू है। ठीक है, यहाँ कमरे हैं। दोस्तों टाइम 8:36 हो रहा है। ठीक है, हमारी वर्जी ये है और ये हम जमा कराने लगे हैं। 2 दिन काम किया, ये 2 दिन काम बहुत था हमारे लिए। ठीक हो गया, बस यही सिस्टम था, छोड़ दिया हमने काम। क्योंकि ये लोग बकरों के दरमियान में जा रहा हूँ। पीछे भी बकरे, सामने भी बकरे। दोस्तों मामला बिल्कुल फिट हो गया है। ठीक है, हम थोड़ा सा साइड एरिया में आ गए हैं। बारिश भी रुक गई है, थोड़ी सी बारिश हुई है लेकिन। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। मेरा नाम है दाऊद बादशाह और आप देख रहे हैं हमारे YouTube चैनल एंड फेसबुक पेज दाऊद व्लॉग्स। सुबह का वक्त है, मैं जा रहा हूँ अपने काम पर। मैं एक पेट्रोल पंप में काम करता हूँ। आज है मेरा दूसरा दिन PSO पेट्रोल पंप में, यानी कि पाकिस्तान स्टेट ऑयल में। ठीक है, कितने पर? मैं 19,000 महीने पर काम कर रहा हूँ। बताना ज़रूरी नहीं होता, आज आखिरी डे है। अपनी सैलरी के बारे में फिर मैं कभी नहीं बताऊंगा। ठीक है, बाकी फ़िलहाल मैं हेल्पर के तौर पर काम कर रहा हूँ। इंशाल्लाह 1 महीना आज काम करके मैं यहाँ से निकल जाऊँगा और दूसरी जगह पर सेलमैन के तौर पर काम करूँगा। और अगर इसी जगह मुझे कहा गया कि सेलमैन के तौर पर काम करो तो इसी पर करेंगे। लेकिन मेरा फ़िलहाल कोई इरादा ऐसा नहीं है कि मैं मतलब यहाँ पर बहुत दिन अटक रहूँ, यानी कि यहाँ बहुत दिन काम करूँ। ठीक है, बाकी इस साइड का व्यू देख रहे हो आप लोग, और सामने आसमान का व्यू मैं दिखाऊँ तो बादल है। ठीक हो गया, और बारिश तकरीबन आज ही रुकी है। इतनी बारिश हुई है कि जितनी हो सकती थी। पानी को आप देख सकते हैं, कल रात को बारिश स्टार्ट हुई है। कल रात को नहीं, उससे पहले वाली रात को स्टार्ट हुई है। पूरा दिन बारिश थी, रात तक बारिश थी। फिर रात किस टाइम खड़ी हुई हमें नहीं पता। अल्लाह का शुक्र है खड़ी हो गई बस। अभी तक तो धूप नहीं निकली। दुआ करे कि धूप निकल आए तो फिर बेहतर हो जाएगा, और अगर ना निकली तो फिर मसला बहुत हो जाएगा। ठीक है, बाकी हम लोग जा रहे हैं अपने काम पर। यह है मेरा Day 2 काम पर। ठीक है, पहला दिन मेरा बहुत ही ज़बरदस्त गुजरा। इसमें भी एक ट्विस्ट भी है। ट्विस्ट ये है कि हम 7 दिन काम कैसे करेंगे। 7 दिन सुबह 8 से लेकर असर 5 बजे तक। ठीक है, और फिर दूसरे हफ्ते हम असर 5 बजे से लेकर सुबह 8 तक। तो ये ट्विस्ट बहुत ख़राब है। ये रात वाला दिन का बहुत ही ज़बरदस्त है, लेकिन रात वाला ख़राब है। तो कुछ ना कुछ सिस्टम करके देखेंगे, कुछ हो जाएगा इंशाल्लाह। अल्लाह खैर करेगा यार। मैंने आज से पहले कभी भी काम के लिए रात नहीं की घर से बाहर। ठीक है, कभी भी। लेकिन जब मजबूरी आ जाती है तो फिर बंदा सब कुछ करता है। थोड़ा सा आगे जाते हैं, बात करते हैं। ठीक है, A few moments later. आज से पहले मैं जो आपको दिखाता था ना M1, मैं आपको कहता था कि M1 स्टार्ट हमारे घर के करीब होता है, तो M1 यहाँ से स्टार्ट होता है। ठीक है, ये इसका रास्ता है, वो रिंग रोड है और यहाँ से
M1 سٹارٹ ہو کے سیدھا جاتا ہے، ٹھیک ہے. اور یہاں پر یہ دیکھیں کچھ لکھے بھی ہوئے ہیں، آپ پڑھ لیں، میرے پاس زیادہ ٹائم نہیں ہے. اور اس کے قریب ہی یہ ہے BRT اسٹاپ، ٹھیک ہے. پشاور BRT اسٹاپ ہے یہ پورے پشاور میں، بس تقریباً پورے پشاور میں پھیلی ہوئی ہے، ہر جگہ جاتی ہے، ٹھیک ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. اور ہم BRT میں نہیں جائیں گے، ہم پیدل ہی جائیں گے. BRT میں اگر ہم جائیں تو بہت ہی زیادہ ٹائم لگ جائے گا، تو ہم پیدل جائیں تو زیادہ بہتر ہے اور آسانی سے بھی پہنچ جائیں گے، ٹھیک ہے. مسئلے کی بات نہیں ہے. تو سسٹم بالکل فٹ ٹوس ہے اور بس جا رہی ہے، آپ دیکھ رہے ہو، ٹھیک ہے. باقی یہ گاڑی والا کیا کر رہا ہے؟ ہمارا راستہ بھی بند کیا ہوا ہے اور اس کا بھی. یہ کیا کر رہا ہے؟ بابا جی بیٹھا ہوا ہے، بابا جی لوگوں کا اپنا ہی کوئی سسٹم ہوتا ہے. یہ دیکھیں گاڑی اس سائڈ سے آ رہے ہو، بابا جی اس سائڈ سے جا رہا ہے. واو، اسے کہتے ہیں ٹیکنالوجیا. سمجھ آ رہی ہے آپ لوگوں کو؟ یہ ایک پل ہے، روڈ ہے، خطرناک ہے. یہاں سے کئی لوگوں سے موبائل چھینے گئے ہیں، اور میں نہیں چاہتا کہ مجھ سے موبائل چھینا جائے، تو میں اس کلپ کو بند کرتا ہوں اور آگے سیف جگہ پر بات کرتے ہیں، ٹھیک ہے. 2000 years later. اچھا جی دوستو، تو ہم لوگ آئے ہیں قریب نادرا دفتر، اور اس کے ساتھ ہی ساتھ یہ ہوٹل ہے جنگڑا ہوٹل، ٹھیک ہو گیا. اس کے ساتھ ہوتے ہی ہم جائیں گے نادرا کے سامنے سے، اور نادرا کے سامنے سے پھر آگے جائیں گے دوسری روڈ پر. تو آپ لوگ کو سب کچھ دکھائیں گے. یہ کس چیز کی گاڑی ہے؟ یہ لال کلر کی TCS کی گاڑی ہے یہ، ٹھیک ہے. اسے کہتے ہیں TCS کی گاڑی. یہ ہے نادرا کا دفتر، ٹھیک ہو گیا. نادرا میں کیا ہوتا ہے؟ شناختی کارڈ وغیرہ بھی بنتے ہیں اور بھی لاکھوں کام ہوتے ہیں، آپ مجھ سے بہتر جانتے ہوں گے، ٹھیک ہے. یہ باہر لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، یہ کس چیز کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں؟ یہ فوٹو اسٹیٹ کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں. ایزی پیسہ، فوٹو اسٹیٹ اور گن بلا ہر ایک چیز یہ کرتے ہیں، ٹھیک ہے. جو نادرا کی ضرورت ہو، مطلب نادر میں اندر فوٹو اسٹیٹ وغیرہ مانگتے یا اور بہت چیزیں مانگتے ہیں، تو وہ پھر ان لوگوں نے باہر سٹال لگائے ہوئے ہیں اور یہیں سے کوئی سسٹم بن جاتا ہے. یہاں پر کیا ہو رہا ہے یہ مجھے نہیں پتا. بابا جی غصہ پڑا ہے، لوگوں کا جمکٹا لگا ہوا ہے. کیا ہو رہا ہے مجھے خود نہیں پتا. بس نکاح شاپر لے کے جا رہا ہے، کہاں لے جا رہا ہے مجھے نہیں پتا. کیوں؟ کیونکہ مجھے کیا پتا ہے کہ یہ کون ہے اور کون نہیں، ٹھیک ہے. باقی سسٹم بالکل پٹوس ہے، ٹھیک ہے. TCS میں آپ کو دکھاؤ یا نہ دکھاؤ، آپ مجھے بتائیں. یہ سامنے ہے TCS دفتر، ٹھیک ہے. دیکھ رہے ہو یہ اس سائڈ پر میں ابھی آیا ہوں، اور یہ سامنے کا راستہ، ٹھیک ہے. اور میں جا رہا ہوں کہاں؟ آپ لوگ کمنٹ باکس میں مجھے ابھی بتائیں میں کہاں جا رہا ہوں، ٹھیک ہے. باقی یہاں پر گاڑیاں وغیرہ کھڑی ہے. یہ کس چیز کی گاڑیاں ہے؟ ایک ہے فیاض فنگر چپس، دوسرا ہے گنے کے جوس کی، تیسرا ہے جان بریانی چکن کارن سوپ. اچھا جی، دوسرا ہے فیاض چکن شورما اینڈ برگر. دیکھ رہے ہو یہاں آس پاس ٹرک کھڑے ہوئے ہیں، اور یہ مجھے لگ رہا ہے ٹرک کی مارکیٹ ہے، جو کہ فی الحال وقت کے لیے بند ہے. کل بھی بند تھی، اور یہاں یہ بنتے ہیں یا جو بھی ہوتا ہے مجھے نہیں پتا، ٹھیک ہے. یہ والا ڈبہ کل بھی یہاں پر کھڑا تھا، کیری ڈبے سے کہتے ہیں، آج بھی کھڑا ہوا ہے رنگ کے لیے، ٹھیک ہے. اور یہ اور گاڑیاں بھی رنگ کے لیے کھڑی ہوئی ہے. سسٹم بالکل فٹ ٹوس ہے، اور معاملہ بالکل جھکاس. اب باقی میں کیا کہوں، کچھ نہیں کہہ سکتا. ابھی سامنے کا راستہ ہے، تو سامنے کا راستہ ان لوگوں نے بند کر دیا ہے. کیونکہ یہاں سے یہ لوگ بائک گزارتے تھے، تو بائک کا راستہ بھی بند کر دیا. گاڑی تو گزار ہی نہیں سکتے، بائک بھی آپ نہیں گزار سکتے، ٹھیک ہے. تو اب یہ نکل آ رہا ہے سائیکل، اور سائیکل کے ساتھ کیا کرے گا؟
واللہ عالم. ٹھیک ہے، تو یہی فٹو سے اب ہم یہاں سے کیسے گزریں گے؟ یہ دیکھیں دو وہ ہے، اس سے ہم گزریں گے یہاں. آئے ہائے ہائے، ٹھیک ہو گیا. معاملہ بہت خراب ہو گیا ہے، نکل بہ گئے پیشاب کے لیے کہیں پر بھی. اس سے پھر وہ راستہ دوسرا ہے جو کہ پیدل پر ہاں لوگ آسانی سے گزر سکتے ہیں، یہ سامنے والا. ٹھیک ہے، اس جگہ سے آئے اور اس جگہ سے آسانی سے گزر سکتے. اس میں نہ اوپر گزر سکتے، درمیان میں اپنے گزرنا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، تو بس پاکستان ہے یار، نہ ہم کچھ کہہ سکتے ہیں نہ کچھ، بس گزر جاؤ. راستہ مل رہا ہے، گزر جاؤ. باقی یہاں بلی مری پڑی ہے اور آدھی بلی ہے، دیکھ رہے ہو، آدھی ہے اور آدھی نہیں، اور کیڑے اس کو لگے ہوئے ہیں. بات یہ ہے کہ بدبو نہیں کر رہی. ٹھیک ہے. اس ٹائم بدبو نہیں کر رہی تھی، لیکن تھوڑا سا میں آگے آیا ہوں تو بدبو اس نے پھر اسٹارٹ کی ہے. یہ کیا سسٹم تھا بے؟ مجھے تو نہیں سمجھ آئی. میں بدبو کر رہی تھی اور میرے ذہن کو سگنل نہیں جا رہا تھا. یہ کیا سسٹم تھا؟ میں نے اس کا کلپ بھی لے لیا، مجھے بدبو نہیں آ رہی تھی. تھوڑا سا آگے اور ایسی بدبو کی بات ہی نہ کرو. باقی دھوپ بھی نکل آئی ہے، اب سب کو مبارک ہو. ٹھیک ہے، سامنے ریلوے پھاٹک کا ویو، اس سائڈ پر بھی ریلوے پھاٹک، اوپر پل. پہلے میں اسی راستے سے بالکل سیدھا جاتا تھا کام کے لیے، ایک سیکیورٹی گارڈ کی جاب کرتا تھا 1000 روپے پر. ٹھیک ہے، اب میں اس راستے سے جاتا ہوں، پیٹرول پمپ میں کام کرتا ہوں. کل میرا پہلا دن تھا، آج میرا دوسرا دن ہے. کل کا بھی لوگ بھی میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیے اور آج کا بھی. چلتے ہیں آگے، کوئی بہترین سا ویو ملے تو آپ لوگوں سے شیئر کرتے ہیں. One eternity later. اچھا جی دوستو، لاہور میں آپ لوگوں نے ایک گلی دیکھی ہوگی جو کہ مطلب ایسی جانی جاتی ہے اس نام سے کہ وہ شادی والی گلی ہے. مطلب کہ سسٹم ایسا ہے نا کہ اس میں شادی شدہ نہ ہوں وہ نہیں جا سکتے، کیونکہ 2 بندے اکٹھے اس میں نہیں جا سکتے. اسی طرح ایک گلی میں آپ کو پشاور میں بھی دکھاتا ہوں، یہ دیکھیں. اچھا یہ دیکھ لیں، بالکل باریک سی گلی ہے. اس میں صرف اور صرف نہیں آ رہا ہوں. میری شکل آپ کو نظر آ رہی ہے کہ نہیں مجھے نہیں پتا، لیکن شٹ باہر سے میں آپ کو دکھاتا ہوں. ٹھیک ہے، یہ آپ دیکھ لیں. اس کو یہ والی گلی ہے، بہت ہی چھوٹی سی ہے، اور 2 بندے مجھے مشکل سے لگ رہا ہے کہ 2 بندے اس میں آسانی سے پار ہو سکے. بالکل سیدھے میں تو بالکل نہیں ہو سکتے، سائڈ پر پھر بھی پار ہو جائیں گے. ٹھیک ہے، تو آپ لوگوں کو یہ گلی دکھانی تھی، دکھا دی. آگے ملتے ہیں پمپ میں، پہنچ کے ملتے ہیں، پمپ دکھاتے ہیں آپ لوگوں کو. ٹھیک ہے A few moments later. دوستو، یہ والا پیٹرول پمپ ہے. ٹھیک ہے، اور میں یہاں پر پیٹرول پمپ کا کام کرتا ہوں، یعنی کہ پیٹرول ڈالنے کا کام کرتا ہوں. صبح بھی میں آیا تھا تو یہ چیزیں کہ یہاں کھڑی تھی، کل وہ اس پار کھڑی تھی، آج اس پار کھڑی ہے. ٹھیک ہے، PSO پیٹرول پمپ یہ ہے، اور میں یہاں پر کام کرتا ہوں. ٹھیک ہے، سسٹم بالکل فٹ ٹو ہے. اور دیکھتے ہیں، اندر جاتے ہیں، کپڑے وغیرہ چینج کرتے ہیں، پھر بات کرتے ہیں. ٹھیک ہے، الخدمت موبائل ہیلپ پوائنٹ برائے سیلاب متاثرین. واو، ٹھیک ہے، تو بس ہم جاتے ہیں، سسٹم برابر کرتے ہیں، پھر بات کرتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. One eternity later. اچھا جی دوستو، ٹائم 8:18 ہو رہا ہے. ٹھیک ہے، میں آ گیا ہوں پیٹرول پمپ پر. یہ اوپر کا ویو ہے. ٹھیک ہے، یہاں کمرے ہے، اور یہیں پر میں نے کپڑے چینج کیے. کپڑے چینج کر کے اب سسٹم فٹ ٹوس کرتے ہیں، جاتے ہیں نیچے. ٹھیک ہے، باقی باہر کا ویو آپ دیکھ رہے ہو، بالکل فٹ ٹوس سا، زبردست سا. موسم بہت ہی سہانا ہو رہا ہے، دھوپ نہیں ہے. اور بس وہ سامنے ایک لڑکا کھڑا ہوا ہے، وہ مجھے لگاتار دیکھ رہا ہے. کیوں دیکھ رہا ہے مجھے نہیں پتا. ٹھیک ہے، باقی معاملہ فٹ ٹوس ہے.
वर्दी हमने चेंज कर दी, आप लोग देख रहे हो, ठीक है या नहीं, आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं। हम जाते हैं काम पर, लगते हैं पर इंशाल्लाह ऐसा ऐसा आप लोगों के साथ क्लिप शेयर करेंगे, ठीक है, हमारे साथ रहिए। A few moments later. अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, टाइम 8:36 हो रहे हैं, ठीक है। हमारी वर्जी ये है और ये हम जमा कराने लगे हैं। 2 दिन काम किया, ये 2 दिन काम बहुत था हमारे लिए, ठीक हो गया। बस यही सिस्टम था, छोड़ दिया हमने काम। क्यों? क्योंकि ये लोग एक तो मोबाइल जमा कर लेते हैं, मेरे व्लॉग के बगैर टाइम नहीं गुजरता। इस चीज़ से मेरा कुछ नहीं बनेगा, लेकिन व्लॉग से मुझे पता है कुछ ना कुछ मेरा बन जाएगा, ठीक है। दूसरी बात क्या थी? दूसरी बात ये है कि ये लोग सफाई, पूरा पंप साफ़ करना होगा आपको ही, तो ये भी नहीं होता यार। 19,000 रुपये में इसके लिए मैं पेट्रोल डलवाऊँ या पंप साफ़ करूँ और अपने व्लॉग भी ना बनवाऊँ, तो ये बहुत मुश्किल हो जाता है, ठीक है। तो ये वर्दी जमा करा देते हैं। 1270 रुपये मुझे मिल गई 2 दिन के, यानी कि एक दिन का हमें 635 रुपये इसी तरह कुछ मिल गए हैं। सिस्टम बिल्कुल फिट से चलते हैं, आगे बात करते हैं, ठीक हो गया। 2,000 years later. अच्छा जी दोस्तों, तो हम तो वहाँ से निकल आए हैं, हमने नमाज भी पढ़ ली है, ठीक हो गया, और बारिश भी स्टार्ट हो गई है, लेकिन पता नहीं, मुझे महसूस नहीं हो रही, मुझ पर गिर नहीं रही। क्या वजह है मुझे नहीं पता यार। अभी एक कतरा आया है, ठीक है। बारिश स्टार्ट हो गई और काफ़ी मोटे मोटे कतरे हैं, अल्लाह करे खैर। अगर तेज़ हो गई तो फिर मसला होगा, तेज़ है भी लेकिन चले, फ़िलहाल गुजारा कर रही है, इतनी तेज़ नहीं है, ठीक है। बाकी पहला दिन हमारा बहुत ही अच्छा गुजरा था, लेकिन सर्दी लगी थी हमें। दूसरा दिन हमारा क्या हुआ, सुबह में गया, काम अच्छा भला चल रहा था, और आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने मुझे कपड़े पकड़ा दिए और कहा पूरे पंप को आप लोगों ने, पाँच छः तो नहीं थे, 4 बंदे तकरीबन, और साफ़ करना है, यानी कि जो बारिश की वजह से गंदा हुआ है वो भी साफ़ करो। और ये वो एक लड़का बता रहा था कि वॉशरूम भी साफ़ करने हैं, लेकिन वो तो मैंने नहीं किए, और मैंने उन्हें उसी वक्त बताया कि सफाई मैं नहीं कर सकता, ठीक है। तो बस थोड़ा बहुत सिस्टम बराबर हो गया। अभी मेरी मोबाइल में अगर पानी चले गया तो मसला हो जाएगा। हम लोग को स्टॉप करते हैं, आगे बात करते हैं, ठीक है। 1 eternity later. 200 बकरों के दरमियान में जा रहा हूँ, पीछे भी बकरे, सामने भी बकरे, और एक बकरा बदमाश ये जा रहा है, बकरा बदमाश, देख रहे हो। सिस्टम बिल्कुल फिट से, और ये भी मेरी तरफ पटरी पर ही जा रहा है, देखे उस पर, ठीक है। ये भी इसी पर ही जा रहा है, की करे ने नड़िया। ये है पाकिस्तानी जंगली बकरे, लेकिन जंगल से इसे ले गए हैं यहाँ पर, ठीक है। जंगली है, और सादा बकरे अभी नहीं है नज़र आ रहे, ठीक है। सादा बकरे पर ये बाल बड़े बड़े नहीं होते, छोटे छोटे होते हैं, ठीक हो गया। बारिश थी कुछ टाइम के लिए तो बहुत तेज़ हो गई, लेकिन अभी काफ़ी ज़्यादा स्लो हो गई, ऐसा है कि बस रुक गई है, ठीक है। यहाँ बिल्ली मरी हुई है, जो कि सुबह मैंने आपको दिखाई थी, उसकी बहुत गंदी बदबू थी। यह है बकरे, और हमें कहाँ से जाना होगा? हमें यहाँ से जाना होगा, इन 2 पिलर्स के दरमियान से। वाओ या अल्लाह खैर के रवा, सिस्टम कैसे फिटूस करे। वाह, चले सिस्टम फिटूस हो गया, पलट आए हम लोग, ठीक है। और आज हम इसी हाथ पर जा रहे हैं वापस घर। मैंने जॉब क्यों छोड़ी? जॉब का मेरे असल वजह यही था कि व्लॉगिंग के बगैर मेरा कुछ नहीं हो सकता, ठीक है। व्लॉग बनाना है तो बनाना है, 19,000 ना ही सही, मुझे वीडियो से मुझे 0 पेमेंट आया अभी इसी वक्त, फिर भी मैं बनाऊंगा। क्यों? क्योंकि आने वाला वक्त फिर मेरा है, और अगर मैंने इस 19,000 के लिए अपने व्लॉग्स को छोड़ दिया तो फिर मामला बहुत ख़राब हो जाएगा, ठीक हो गया। तो बस यही वजह थी जिसकी वजह से मैंने अपना काम छोड़ दिया पेट्रोल पंप में, और अभी मेरी सोच है कि मैं बाइक या चलाऊँ, यानी कि मोटरसाइकिल, उस पर सवारी वगैरह। चचा क्या चीज़ कर रहा है वो, उसे क्या कहते हैं यार, तबर को क्या कहते हैं मुझसे भूल गया है, लेकिन सिस्टम फिटू से सामने है TCS, ठीक हो गया। और इसके साथ ही है नादरा दफ्तर,
ٹھیک ہے، ٹائم 6 کے قریب ہے، تقریباً 45 ہو رہے ہیں 5 یا اس سے بھی اوپر ہو رہے ہوں گے، میں نے دیکھا نہیں ہے، میں دیکھ کر آپ کو A few moments later. دیکھ کے بتاتا ہوں. تو دیکھ کے بتانے کا یہی انجام ہوتا ہے. کلپ بند ہو گیا تھا. 5:50 ہو رہے ہیں، 10 منٹ ہے 6 بجنے کو. ٹھیک ہے، سسٹم بالکل فٹ ٹو نادرا میں بہت ہی زیادہ رش ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اور یہ روز ہی ہوتا ہے. 5 بجے میری چھٹی ہوتی ہے، تقریباً میں نے 5:30 چھٹی کی ہے. ٹھیک ہو گیا، معاملہ بالکل فٹ ٹو سامنے نادرا. اور یہ یہاں کا ویو، جو ہمارا دل کرے وہی کریں گے ہم، کیونکہ یہ زندگی ہماری ہے. کس کی ہے؟ ہماری ہے. تو ہمارا دل جو کرے گا وہی ہم کریں گے. ہمارا دل کرتا تھا کام کے لیے، کام کیا، چھوڑنے کا کیا، چھوڑ دیا، بات ختم. ٹھیک ہے. One eternity later. اچھا دوستو، معاملہ بالکل فٹ ٹوس ہو گیا ہے. ٹھیک ہے، ہم تھوڑا سا سائڈ ایریا میں آ گئے ہیں. بارش بھی رک گئی ہے، تھوڑی سی بارش ہوئی ہے لیکن ابھی رک گئی ہے. ٹھیک ہے، میرے کان ٹھنڈے پڑ رہے ہیں اور میرے بال سارے گیلے پڑے ہوئے ہیں. کام ہم نے چھوڑ دیا. کل دیکھیں گے کیا سسٹم بنتا ہے. کوشش کرتے ہیں ابھی اپنی کزن کی بائک نکالتے ہیں اور اس کا کچھ سسٹم بناتے ہیں. وہ ٹھیک ہو جائے گی، لیکن اس میں ایک چیز دوسری ہے. ایک چیز دوسری وہ ہے کہ اس کا ہیلمٹ اس کے پاس نہیں ہے، اور باقی اس کی کک خراب ہے تو وہ میں ٹھیک کر دوں گا، لیکن ہیلمٹ نہیں ہے. تو ہیلمٹ کا کچھ مسئلہ کریں گے. تقریباً 1200 پر ہیلمٹ ہوتی ہے. 2 دن میں نے کام کیا تو اس کے پیسے میں اسی میں دے دوں گا. ٹھیک ہے، تو معاملے بالکل فٹ ٹو سے آپ دیکھ رہے ہو. اور بس ہم اپنے اس ولاگ کو یہیں پر ہی سٹاپ کرتے ہیں. ملتے ہیں کسی دوسرے ولاگ میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ، خدے پامان. ٹھیک ہے، لائک اینڈ سبسکرائب مسٹ ہے. ٹھیک ہو گیا، معاملہ بالکل فٹ ٹو ہو گیا.